मसीह के फजल और जलाली नाम में आप सबको सलाम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और मैं आपके लिए दुआ गो हूँ कि खुदावंद आपको और आपकी फैमिली को बहुत सी बरकतों से और बहुत सी नेमतों से नवाजे। तो आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही अच्छा है जो खुदावंद ने मुझे बख्शा है कि मैं आपके साथ शेयर करूँ ताकि आप उससे बहुत सी बरकतें हासिल कर सकें। तो आए आज के टॉपिक की तरफ चलते हैं। इससे पहले कि हम अपने टॉपिक की तरफ चलें तो जो हमारा पहला टॉपिक था वो था कि एक यीशु मसीह कौन है और यीशु मसीह का मतलब क्या है। तो चलें हम आज जानते हैं कि वो तो ठीक है, हम पिछली वीडियो में जो मैंने आपके साथ बातें शेयर की थी उससे आपने बरकतें पाई होंगी। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि एक मसीही कौन है। तो चले देखते हैं कि बहुत से लोग हैं जो ये तो कहते हैं कि हम मसीही हैं। तो क्या वाकई वो एक सच्चे मसीही हैं? वाकई क्या वो खुदा की नज़रों में, लोगों की नज़रों में और अपने आप की नज़रों में एक मसीही हैं? तो मसीही बनने के लिए हमें बहुत सी बातों पे अमल करना पड़ता है। तो अगर हमें वो बातें नहीं होंगी तो हम सच्चे मसीह नहीं हैं। ना हम खुदा की नज़रों में मसीह हैं, ना अपनी नज़रों में मसीह हैं, ना लोगों की नज़रों में मसीही हैं। अगर हम एक सच्चा मसीह बनना चाहते हैं तो हमें कुछ बातों पे अमल करने की ज़रूरत है जिससे हम वाकई जाने जाएंगे कि हम एक सच्चे मसीह हैं। और वो सच्चे मसीही जो खुदावंद की बादशाही में जाना चाहते हैं, जो वाकई कहते हैं कि हम खुदावंद की बेटियां और बेटे हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि हमें एक सच्चा मसीही बनना पड़ेगा, फिर ही हम खुदावंद की बादशाही में दाखिल होंगे और बहुत सी बरकतें खुदावंद से हासिल करेंगे, फिर ही हम खुदावंद की बेटियां और बेटे कहलाएंगे। चलो देखते हैं कि एक सच्चा मसीही बनने के लिए हमें किन बातों पे अमल करने की ज़रूरत है। और सच्चा मसीही बनने के लिए हमें 3 बातों पे अमल करना पड़ता है। अगर हम उन 3 बातों पे अमल नहीं करते तो हम सच्चे मसीही नहीं हैं और हम खुदावंद की नज़रों में भी सच्चे मसीही नहीं हैं और अपनी नज़रों में भी सच्चे मसीही नहीं हैं। सच्चे मसीही बनने के लिए हमें उन 3 बातों पर ज़रूर अमल करना पड़ता है। अगर हम उन 3 बातों पे अमल करेंगे तो फिर ही हम जाने जाएंगे कि हम सच्चे मसीही हैं। तो वो कौन सी 3 बातें हैं, चले मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले जो पहली बात है वो है ईमान लाना, और जो दूसरी बात है वो है रफ़ाकत रखना, और जो तीसरी बात है वो है कि नक्शे कदम पर चलना। तो चलें इन 3 बातों का डिस्कस करेंगे कि ये 3 बातें हमें वाकई सच्चा मसीही बनाती हैं। तो चलें, जो पहली बात है वो है ईमान लाना। ईमान बहुत बड़ी चीज़ है। अगर हमारा ईमान है तो हम वाकई सच्चे मसीही हैं। ईमान क्या है? ईमान लाना है यीशु मसीह पर कि वो हमारा निजात दहिंदा है। यीशु मसीह और उसके कलाम पर ईमान लाना है जो ज़िंदा कलाम है और रहेगा, उस पे ईमान लाना। खुदा मसीह की मौत पे, जो उसके लहू, जो उसका लहू हमारे लिए बहा है, उस पे ईमान लाना है। खुदावंद की कलाम की बातों पर ईमान लाना है। खुदावंद की उन मौज़ात पे ईमान लाना है जो खुदावंद ने हमारे लिए मौज़ात किए, हमें बरकतें बख्शी ताकि हम उसकी बेटियां और बेटे कहलाए जाएं और हमारे तमाम गुनाह बख्शाए जाएं। तो सबसे पहले ईमान की बात करेंगे कि ईमान लाना बहुत ज़रूरी है यीशु मसीह पर। जब तक हमारा यीशु मसीह पर ईमान नहीं होगा, उसके कलाम पाक पर ईमान नहीं होगा, हम मसीह नहीं हैं। हमें एक सच्चा मसीही बनने के लिए यीशु मसीह के कलाम पाक पे, यीशु मसीह पर ईमान लाना पड़ेगा कि वो वाकई ही हमारा निजात दहिंदा है। उसने बहुत से मौज़ात किए, उसका कलाम सच्चा है, वो सच्चा है, वो ज़मीन आसमान का खालिक और मालिक है जिसने हमें पैदा किया और इस दुनिया में भेजा। उसने मौत पे फतह पाई, और इन सभी बातों पे जब तक हम यकीन नहीं करेंगे हम सच्चे मसीह नहीं हैं। हमें एक सच्चा मसीही बनने के लिए खुदावंद पर ईमान लाना ज़रूरी है। जब तक हम खुदावंद पर ईमान नहीं लाएंगे हम सच्चे मसीही नहीं हैं। तो हमें एक सच्चा मसीही बनने के लिए खुदावंद पर ईमान लाना बहुत ज़रूरी है। और चले आज हम दूसरी बात पे चलते हैं कि दूसरी बात कौन सी है। दूसरी बात है रफ़ाकत रखना, खुदावंद के साथ रफ़ाकत रखना। रफ़ाकत का मतलब है मेल जोल करना, मिलाप करना, एक दूसरे से गपशप करना, उसके साथ टाइम स्पेंड करना। जब तक हम रफ़ाकत नहीं रखेंगे खुदावंद के साथ, खुदावंद के ईमानदार लोगों के साथ जो हमें खुदावंद की बातें सिखाते हैं और खुदावंद की बादशाही की तरफ आगाह करते हैं कि अगर हम इन बातों को सीखेंगे तो फिर ही हम खुदावंद
کی بادشاہی میں داخل ہوں گے۔ ہمیں خداوند کے ساتھ رفاقت رکھنے کی ضرورت ہے، اس کے ایماندار لوگوں کے ساتھ رفاقت رکھنے کی ضرورت ہے۔ تب ہم رفاقت نہیں رکھیں گے تب تک ہم سچے مسیحی نہیں ہیں۔ ہمیں رفاقت جب رکھیں گے پھر ہی ہم جانے جائیں گے کہ ہم رفاقت ہے۔ جب ہم خداوند کی باتوں کے پر رفاقت رکھیں گے اور لوگوں کے ساتھ محبت کریں گے، اچھے سلوک کریں گے اور ان کا خیال رکھیں گے، یعنی تو پھر ہی ہم جانے جائیں گے کہ ہم ایک سچے مسیحی ہیں اور ہم واقعی خداوند کے ایک اچھے بیٹیاں اور بیٹے ہیں۔ تو یہ ہے دوسری بات کہ ہمیں رفاقت رکھنی بہت ضروری ہے۔ اگر ہم رفاقت نہیں رکھیں گے تو پھر بھی ہم سچے مسیحی نہیں ہیں۔ تو سچا مسیحی بننے کے لیے ہمیں خداوند کے ساتھ رفاقت رکھنی ہے، اس کے ایماندار لوگوں کے ساتھ رفاقت رکھنی ہے، پھر ہی ہم جانے جائیں گے کہ ہم ایک سچے مسیحی ہیں۔ تو آئیں ہم تیسری بات کی طرف چلتے ہیں کہ تیسری بات تھی نقش قدم پر چلنا۔ تو جب تک ہم نقش قدم پر نہیں چلیں گے خداوند کے، تب تک بھی ہم خداوند کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوں گے۔ اور وہ نقش قدم کون سا ہے؟ وہ نقش قدم ہے خداوند کی بادشاہی، جو ہمیں خداوند کی بادشاہی کی طرف لے کے جاتا ہے۔ جب ہم چاہتے ہیں کہ ہم خداوند کی بادشاہی میں داخل ہوں، ہم خداوند کی بیٹیاں اور بیٹے کہلائیں، ہمارے تمام گناہ معاف کیے جائیں، تو اس کے لیے ہمیں کیا چاہیے کہ خداوند کے پاک کلام پر عمل کرنا ہے، اس کے نقش قدم پر چلنا ہے، خداوند کی کہی ہوئی باتوں پر عمل کرنا ہے، اس کے نقش قدم پر چلنا ہے، خداوند کے نقش قدم پر چلنا ہے۔ اگر ہم خداوند کے نقش قدم پر نہیں چلتے، اس کی بنائی ہوئی راہ پر نہیں چلتے، اس کی کہی ہوئی باتوں پر نہیں چلتے، تو پھر بھی ہم سچے مسیحی نہیں ہیں۔ ہمیں سچے مسیحی بننے کے لیے خداوند کے نقش قدم پر بھی چلنا پڑے گا۔ اس کے کلام میں پاک میں جو کچھ لکھا ہے، جب تک ہم اس پر عمل نہیں کریں گے، اس پر عمل کر کے اس کی طرف اپنے قدم کو نہیں بڑھائیں گے، تب تک بھی ہم سچے مسیحی نہیں بن سکتے۔ ہمیں سچا مسیحی بننے کے لیے خداوند کے جو نقش قدم ہیں ان پہ چلنا پڑے گا، اور خداوند کے نام کو جلال دینے کے لیے ہمیں ان تمام باتوں کو، ان 3 باتوں پہ عمل کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر ہم ان 3 باتوں پر عمل کریں گے تو پھر ہی ہم جانے جائیں گے کہ ہم خداوند کے حضور میں ایک سچے مسیحی ہیں، خداوند کی نظروں میں سچے مسیحی ہیں، لوگوں کی نظروں میں سچے مسیحی ہیں، اور اپنی خود کی نظروں میں ہم واقعی ایک سچے مسیحی ہیں۔ جب ہم ان 3 باتوں پہ واقعی عمل کریں گے تو ہم واقعی جانے جائیں گے کہ ہم سچے مسیحی ہیں۔ تو کلام پاک میں لکھا ہے کہ کیونکہ تم اپنے ایمان کے وسیلے سے ہی، یعنی کہ فضل ہی سے نجات ملی ہے، اور یہ تمہاری طرف سے نہیں بلکہ خداوند کی طرف سے بخشش ہے۔ تو اس میں کیا ہے کہ کیونکہ تمہیں ایمان کے وسیلے سے، جب تک ہمارا ایمان نہیں ہوگا ہمیں کچھ نہیں ملے گا۔ جب ہم ایمان رکھیں گے تو پھر ہی ہمیں ہر چیز مہیا ہوگی، ہم دنیا میں رہتے ہوئے ان تمام چیزوں سے پرسکون ہوں گے جن کی ہمیں ضرورت ہے۔ تو خدا ان تمام چیزوں کو ہمیں مہیا کرے گا، ہماری زندگی میں آسانیاں پیدا ہوں گی، ہمارا ایک اچھا لائف سٹائل ہوگا، اور ہمارا دنیا میں ایک مقام ہوگا، ایک نام ہوگا، اور پھر ہی ہمارے ساتھ لگے گا کہ مسیحی، پھر ہی ہم جانا جائیں گے کہ ہم واقعی مسیحی ہیں۔ جب تک ہمارا ایمان مضبوط نہیں ہوگا، ہم ایمان میں مضبوط نہیں ہوں گے، خدا پر ایمان نہیں لائیں گے، تب تک کچھ نہیں، کہ واقعی یہ سب کچھ اگر ہمیں مل سکتا ہے تو وہ ہمارا ایمان ہے۔ جب تک ہمارے پاس ایمان نہیں ہوگا ہمیں کچھ نہیں ملے گا، ہم خالی کے خالی ہیں۔ کیونکہ میں آپ کے ساتھ ایک بات شیئر کرتا ہوں، نوح اسلام کو تو سبھی جانتے ہوں گے کہ نوح اسلام کی کہانی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ وہ خداوند پر اس کا ایمان بھی تھا، خداوند کے ساتھ اس کی رفاقت بھی تھی، اور وہ خداوند کے نقش قدم پر بھی چلتا تھا۔ تو خداوند نے نوح اسلام کو کہا کہ اے نوح، تو ایک کشتی تیار کر، کیونکہ زمین پہ ایک بہت بڑا طوفان آنے والا ہے جو کہ پورے روئے زمین کو ایک دفعہ ہلا کے رکھ دے گی۔ تو نوح اسلام نے جب لوگوں سے یہ بات شیئر کی تو لوگ اس پہ ہنستے تھے، کسی نے اس کی بات پہ غور نہیں کیا۔ تو مگر نوح اسلام کا کیا تھا؟ خداوند پر ایمان تھا۔ تو اس نے خداوند کو یہ نہیں کہا کہ اے خدا، میں اس پہ کیوں عمل کروں اور میں ہی کیوں یہ کشتی بناؤں۔ نوح اسلام کا ایمان تھا کہ اگر خداوند نے کہا ہے کہ دنیا پہ ایک طوفان آئے گا تو پھر آئے گا۔ تو نوح اسلام نے کیا کیا؟ کشتی کو تیار کرنا شروع کر دیا اپنی بیٹیوں اور بیٹوں کے ساتھ مل کے۔ تو رفاقت،
کہ خداوند کے ساتھ اس کی رفاقت تھی، تو خداوند نے اسے بتایا کہ اے نوح، اگر خداوند کے ساتھ اس کی رفاقت نہ ہوتی تو خداوند نے اسے بتانا تھا، نہیں بتانا تھا۔ خداوند کے ساتھ اس کی رفاقت تھی تو خداوند نے اسے بتایا کہ اے نوح، اس دنیا پہ طوفان آنے والا اور تو کشتی تیار کر۔ تو نوح نے کیا کیا؟ کشتی تیار کرنی شروع کر دی۔ اور تیسری بات، وہ خداوند کے نقش قدم پر چلتا تھا۔ خداوند نے اسے کہا کہ اے نوح تو کشتی تیار کر، تو اس نے کیا کیا؟ کشتی تیار کرنی شروع کر دی۔ یہ بھی نہیں دیکھا کہ میرے ساتھ کوئی اور کشتی تیار کرنے کو آیا ہے یا نہیں آیا۔ خداوند نے کہا کہ اے نوح تو تیار کر، تو نوح نے کیا کیا؟ تیار کرنی شروع کر دی۔ اور سب سے بڑی بات ہے کہ اس کا ایمان تھا، رفاقت تھی، اور وہ خداوند کے نقش قدم پر چلتا تھا۔ تو ہمیں بھی ضرورت ہے کہ ہم خداوند کے نقش قدم پر چلیں، خداوند پر ایمان لائیں اور خداوند کے ساتھ رفاقت رکھیں، اور پھر ہی ہم جانے جائیں گے کہ ہم واقعی ایک سچے مسیح ہیں، اور ہم واقعی مذہبی طور پر بھی اور خداوند کی نظروں میں بھی اور اپنی نظروں میں بھی ایک سچے مسیحی ہیں۔ اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ آج بہت سے لوگوں نے اس ٹاپک سے برکت پائی ہوگی اور بہت کچھ سیکھا ہوگا اور خداوند کے نام کو جلال دیا ہوگا۔ تو میں ایمان رکھتا ہوں کہ جتنے لوگ اس ویڈیو کو دیکھیں پلیز آگے ضرور شیئر کریں اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ تو خداوند آپ کو برکت دے، آپ کی فیملی کو بھی برکت دے، اور آپ خداوند میں بڑھیں، اور خداوند آپ کی تمام مشکلات کو، پریشانیوں کو دور کرے اور آپ کو ایک پرسکون زندگی بخشے۔ آمین۔